تمام دوست دروشی پڑھیں گے، قاری صاحب کے قبلہ میں ناشی سناتے ہیں، دروشی پڑھیے تمام آبا بس، صلاة و سلام علیکہ یا سید یا رسول اللہ وعلا علیکہ و صحابہ اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله. سب مل کر پڑھ لیں، صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ سوئے لالا زار تیرے دن اے بہار پھرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ، وہ سوئے لالا زار پھر صدقے یا رسول اللہ، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، جو تیرے در سے یار پھرتے ہیں، یار پھرتے ہیں در بدر یوں ہی خوار پھرتے ہیں، سبحان اللہ، در بدر یوں وہ سوئے لالا زار پھرتے ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، اس گلی کا گدا گدا ہوں میں، جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں، جس میں اس گلی کا گدا ہوں میں، جس میں
مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار پھر کوئی کیوں پوچھے تیری بات رضا کوئی کیوں پوچھے تجھ سے شیدا غزار پھرتے ہیں تجھ سے شیدا غزار پھرتے ہیں